बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। आज फिर नंद शौहर के कान भर रही थी और मैं कमरे में सहमी बैठी थी क्योंकि लावारिस थी। यूं भी मेरा शौहर शक्की था। कुछ देर के बाद शौहर कमरे में आया और मुझे मारने लगा। आज रात मैं फिर से भूखी सोई और फैसला किया कि घर से भाग जाऊंगी। जो ही भागने लगी नंद ने पकड़ लिया, शोर मचाकर कहा कि किसी आदमी के साथ भाग रही थी। ये सुनते ही शौहर बालों से घसीटती मुझे किचन में ले गया और बोला, तेरे नापाक वजूद को जला दूंगा। मैंने खौफ से आंखें मीचकर अल्लाह को पुकारा कि अचानक नंद की चीखें सुनकर जो ही आंखें खोली तो हाँ भाभी, नंद की चिंघाड़ती हुई आवाज मेरे कानों में पड़ी। तो मैं फौरन तौलिए से हाथ पहुंचकर बावर्ची खाने की तरफ भागी। न जाने अब मैं क्या गलती कर बैठी थी जिसकी वजह से वो यूं हलक फाड़ कर चिल्ला रही थी। मुझे वैसे ही उससे बहुत खौफ महसूस होता था और उसका गुस्सा बर्दाश्त करना मेरे बस से बाहर था। वो इतनी गंदी जबान इस्तेमाल करती कि मेरे कान सुन हो जाते। क्या हो गया साइमा, क्यों चिल्ला रही हो? मैंने बावर्ची खाने के दरवाजे से ही खड़े होकर डरते हुए पूछा। भाभी, तुमने सालन में इतना ज्यादा नमक और तेल डाल दिया है। तुम्हें मालूम भी है कि जलाल इस कदर तेल वाला सालन नहीं खाता। इसके बावजूद तुम जानबूझकर ऐसी हरकतें क्यों करती हो? फिर वो तुम्हें मार मार कर भुर्ता बना देगा और तुम बैठकर बद्दुआएं दोगी। वो तेज आवाज में बोली तो मैंने फौरन कानों को हाथ लगाया। ऐसी बातें मत करो साइमा, मैंने कभी अपने शौहर को बद्दुआ नहीं दी और ना ही कभी दूंगी। उसकी खुशियों से तो मेरी खुशियां जुड़ी हैं। ओह, ये फिल्मों के डायलॉग किसी और जगह मारना। अभी जो सालन में तुमने जहर नमक डाला है ना, उसका कोई हल करो और ये तेल भी ऊपर से निकाल लो, वरना वो आते ही तूफान मचा देगा। मेरी नंद ने तंजिया लहजे में कहा तो मैं फौरन देचकी की तरफ बढ़ी। मैंने तो नाप तोल कर नमक डाला था, फिर न जाने नमक क्यों ज्यादा हो गया। जब मैंने चखा तो वाकई नमक तेज था। शायद मेरी ही गलती थी, मैं बेध्यानी में खाना पका रही थी। मेरा जहन शौहर की बातों में उलझा हुआ था। वो सुबह मुझे बुरा भला कहकर गया था और हाथ उठाने को तैयार था। मैं नहीं चाहती थी कि वो किसी बात को लेकर मुझ पर हाथ उठाए। जबानी तौर पर तो उसने कई बार मुझे जलील किया था, लेकिन ये मेरे ही सब्र तहम्मुल और खिदमत गुजारी का नतीजा था कि अभी तक उसे मौका न मिला था और वो हाथ उठाने से बाज रहा था। वरना जैसे ही मौका मिलता वो हाथ उठाने से भी गुरेज न करता। मैं नहीं चाहती थी कि ये नौबत आए। मैं परेशान सी हांडी के करीब खड़ी थी जबकि मेरी नंद दंदनाती हुई बाहर निकल गई। ये मेरे शौहर के आने का वक्त था और मुझे पूरी उम्मीद थी कि वो मेरे शौहर को दिन भर की शिकायतें लगाने से बाज न रहेगी और उसके गुस्से में इजाफा करने की पूरी कोशिश करेगी। मेरा दिल घबरा रहा था और आंखों में नमी थी। शौहर और नंद के रवैये ने मेरे अरमानों को चकनाचूर कर दिया था। मुझे इस घर में बसने और अपने शौहर को खुश रखने की अपनी हर कोशिश नाकाम लगती। सालन में तेज नमक की तरह मेरी जिंदगी में भी जहर घोला जा रहा था। अपनी जिंदगी को संवारने का हुनर शायद मैं खो चुकी थी। मेरा नाम नरगिस है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। मेरे अब्बा मेरी पैदाइश से पहले ही चल बसे। लोगों ने मेरी पैदाइश पर मुझे बदबख्त करार दे दिया क्योंकि जिसका बाप उसकी पैदाइश से पहले चल बसे वो बदबख्त कहलाया जाता है। अम्मा ने मुझे अपनी आगोश में छुपा लिया ताकि वो मुझे दुनिया की तूफानों से बचा सके। अम्मा के होते हुए मुझे किस बात का गम था? मैं अम्मा की आगोश में छुपकर सारे जहां का गम भुला सकती थी, मगर अम्मा की गोद मेरे लिए आरजी पनाहगाह साबित हुई। शौहर की मौत के बाद अम्मा जमाने की सख्तियां ना सह सकी। मुझे बचाते बचाते अम्मा खुद अंदरूनी बीमारियों का शिकार हो गई और मुझे कम उम्री में ही इस दुनिया में अकेला छोड़कर चली गई। अम्मा के होते हुए मुझे दुनिया के मजालिम का जरा भी अंदाजा न था। अम्मा ने मुझे अपनी आगोश में ऐसा छुपाया जैसे मुर्गी अपने बच्चे को परों में छुपाती है। लेकिन अम्मा की मौत के बाद मुझे सही मायनों में अंदाजा हुआ कि जिंदगी कितनी अजियतनाक है। मेरे नाम निहाद रिश्तेदारों ने दुनिया दिखावे और मुरव्वत के तहत मेरे सर पर हाथ तो रखा, लेकिन उन्होंने मुझे इस तरीके से ना अपनाया जिस तरीके से अपनाना चाहिए था। मैं उन पर एक नापसंदीदा बोझ बनकर रह गई। मेरे सगे मामू जो अम्मा की जिंदगी में कभी पूछने ना आते थे, अम्मा के बाद मजबूरी में मुझे अपने साथ ले गए। उनके पास भी गुर्बत से भरपूर जिंदगी और अपने कई मसाइल थे। उनकी बीवी को मेरा वहां आना एक आंख ना पाया था। उनके अपने बच्चों की लाइन लगी हुई थी और ऐसे में मेरी जिम्मेदारी उठाना आसान न था। मुझे जल्दी एहसास हो गया कि मैं उनके लिए एक नापसंदीदा बोझ हूं। उस वक्त मेरी उम्र महज 9 साल थी। अगर कभी मैं अपनी माँ को याद करके आंसू बहाती तो मामू की बीवी मुझे झिड़क देती। तुम्हें मैं यहाँ आंसू बहाने के लिए नहीं लाई, मैंने तुम्हारे गम बांटने का ठेका नहीं ले रखा। उन्होंने मुझे घर के कामकाज में लगा दिया। अगर सिर्फ कामकाज की बात होती तो मैं 100 मरतबा भी कर लेती, लेकिन उनके रवैये और लबो लहजे में मेरे लिए सिर्फ तस्दीक थी। वो मुझे हर छोटी बात पर डांटती और ऐसा सुलूक करती
जैसे मैं उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी मुसीबत हूँ। कई बार सोचा कि उस घर से भाग जाऊं, मगर मेरा कौन सा ठिकाना था। अम्मा और अब्बा तो मुझे छोड़कर जा चुके थे। हम ले देकर यही रिश्तेदार थे जिनके साथ मुझे अपनी जिंदगी गुजारनी थी। मैं मुमानी को खुश करने के चक्कर में घर के गुलाम बन गई। घर का सारा काम करके उनकी खिदमत में लगी रहती, मगर उन्हें खुश कर देना दुनिया का सबसे मुश्किल काम था। मैं अपनी जात को मुकम्मल तौर पर भुला बैठी थी। मामू ज्यादातर वक्त घर से बाहर गुजारते और जब बुखार आते तो मैं उनके आगे पीछे दौड़ती। कभी उन्हें पानी पेश करती तो कभी चाय, मगर मुमानी को यह भी बुरा लगता। उन्हें शक होता कि शायद मैं अपने नंबर बनाने की कोशिश कर रही हूँ। मुमानी चाहती थी कि मैं घर के एक कोने में दुबकी बैठी रहूं और कभी मामू के सामने ना आऊं। जब वो मेरी ये आदतें बर्दाश्त न कर सकी तो उन्होंने मुझे साफ साफ बता दिया कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं। मैं उनकी हिदायत पर अमल करते करते जवान हो गई। मेरे बचपन से लेकर जवानी तक सिर्फ दुख ही दुख थे। सबसे बड़ी अजियत ये थी कि मेरे आगे पीछे कोई नहीं था। मुमानी की अपनी बच्चियां बड़ी हो चुकी थी और उनकी शादियों की जिम्मेदारी मामू और मुमानी के सर पर थी। मैं जानती थी कि उनकी जिंदगी में बेशुमार मसाइल थे और सबसे बड़ा मसला गुर्बत था, लेकिन इसके बावजूद वो मुझसे एक बार मोहब्बत से बात तो कर सकती थी। उनके मसाइल की वजह मैं तो नहीं थी। मैंने हमेशा उनके घर में बचा खुचा खाकर ही गुजारा किया था, मगर उनके दिल में मेरे लिए मोहब्बत या हमदर्दी का कोई जज्बा नहीं था। मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा, मगर मेरे दिल में कोई अरमान और ख्वाब न जागे थे। मैं दुनिया से थक चुकी थी। मुझे मालूम था कि मैं बदबख्त थी, बदनसीब थी और मेरे नसीब में खुशियां लिखी ही न थी। इसीलिए मैंने बाकी लड़कियों की तरह आंखों में ख्वाब न सजाए, क्योंकि आंखों में बसे ख्वाब नोचना बहुत मुश्किल था। हमारे मोहल्ले में रहने वाली आंटी नजमा मेरे पीछे पड़ गई थी। वो घर के रोजाना कई चक्कर लगाती। उन्होंने मुमानी से मेरा रिश्ता मांगा तो मुमानी का दिल जल कर रह गया। उनकी अपनी बेटियों की लाइन लगी थी। ऐसे में मेरा रिश्ता आना बहुत अनोखी बात थी। दरअसल आंटी नजमा को भी ऐसी बहू की तलाश थी जो बोलने की सकत रखने के बावजूद गूंगी हो और सुनने की सकत रखने के बावजूद बहरी हो, और मुझ जैसी गूंगी बहरी बहू उनको कहां से मिलती। इसीलिए उन्होंने मुझे चुना था। मगर ये बात मुमानी को समझ न आई थी। वो तो मजीद तब कर रह गई। उनको पहले ही मुझ पर गुस्सा था, अब रही सही कसर भी पूरी हो गई। उन्होंने बहुत जोर लगाया कि किसी तरह नजमा आंटी को टाल दे, मगर आंटी नजमा ने भी कच्ची गोलियां नहीं खेली थी। वो अच्छी तरह जानती थी कि मेरी मुमानी कभी ना चाहेंगी कि उनकी बेटियों के होते हुए सबसे पहले मैं ब्याह कर चली जाऊं। लेकिन उन्होंने जिद पकड़ ली और साथ ही हमारे घर की दहलीज भी पकड़ ली कि जब तक हाँ नहीं करोगी मैं तेरे दरवाजे पर यूं ही कदम रखती रहूंगी। उनके इस साफ ऐलान पर मेरे दिल में भी अरमान जागता कि वो मुझे इतनी मोहब्बत और चाह से मांग रही थी। शायद वाकई मुझे पसंद करती हैं और मुझ पर अपनी ममता निछावर करेंगी। ये सोचकर मैं दिल में खुश होती। मैं नहीं जानती थी कि आंटी नजमा के मुझे बहू के तौर पर मांगने के पीछे क्या वजह थी। शायद कुदरत मुझ पर मेहरबान होने वाली थी और मेरी सख्तियां और आजमाइशें खत्म होने का वक्त आ गया था। ये सोचकर मेरा दिल मुतमईन हो जाता। बहरहाल जो भी था, मैंने अपने आप को हालात के धारे पर पहले ही छोड़ रखा था। मुमानी जाने और उनके काम जाने, ये फैसला भी उन्होंने ही करना था। मगर वो मुफ्त की नौकरानी इतनी आसानी से कैसे हाथ से जाने देती। अभी तो उन्हें अपनी बेटियां भी ब्याहनी थी। मुमानी ने जैसे तैसे करके अपनी 2 बेटियों की शादी की तो शादी का मेरा नंबर आया। आंटी नजमा ने अभी तक मेरा पीछा न छोड़ा था। उन्होंने रिश्ता देकर मुंह न मोड़ा और मुमानी के पास भी अब कोई जवाब न था कि वो शादी से इनकार करती। अब की बार आंटी नजमा ने मुमानी के बजाय मामू से रुजू किया और उन पर जोर डालना शुरू किया। मजीद ये कि उन्होंने मोहल्ले और खानदान के 2-4 बुजुर्गों को भी बीच में शामिल कर दिया। सबका यही कहना था कि लड़का अच्छा भला है, देखा भाला है, तुम्हारे सामने ही पलकर जवान हुआ है, मोहल्लेदार है, फिर यतीम बच्ची को क्यों नहीं ब्याहते। मुमानी तो पहले ही खानदान में सुर्खरू थी कि उन्होंने एक यतीम बच्ची के सर पर हाथ रखा था और गुर्बत और अपने बच्चे होने के बावजूद भी उस यतीम को किसी किस्म की कमी न होने दी थी। अब ये बात कोई मुझसे पूछने से तो रहा था कि मुझ पर यहाँ पर क्या क्या बीती थी और किस किस चीज की कमी थी। कमी की बात तो दूर, मुझे तो यहाँ पर कभी किसी ने प्यार से पुकारा भी ना था, मगर मैं किसी के सामने बोलने की जरूरत कैसे कर सकती थी। मेरे मुंह में तो जबान ही न थी। मैंने बहुत पहले ये फर्ज कर लिया था कि मैं गूंगी और बहरी हूँ, लिहाजा मुझे ज्यादा मुश्किल पेश न आती। खानदान और मोहल्ले के बुजुर्गों को बीच में डालने का नतीजा ये हुआ कि मामू ने आंटी नजमा के बेटे के रिश्ते के लिए हामी भर ली और यूं मेरा रिश्ता तय कर दिया गया। आंटी नजमा को तो पहले ही उम्मीद थी कि मुझे जहेज के नाम पर एक तीली भी मिलने वाली नहीं है, मगर उनको इतनी परवाह नहीं थी। वो मुझे अपने मकसद के लिए ले जा रही थी। उनका मकसद पूरा हो गया था, उनके लिए वही काफी था। मामू ने भी दुनिया दिखावे के लिए मेरा थोड़ा बहुत सामान इकट्ठा कर ही लिया।
کیونکہ انہوں نے اپنی بیٹیوں کو بھی قرض لے کر رخصت کیا تھا۔ ان کو بھی معمولی جہیز ہی دیا تھا، ان جتنا تو نہیں مگر مجھے بھی تھوڑا بہت جہیز دے کر ماموں نے مجھے میرے گھر کا کر دیا۔ میرے شوہر کا نام جلال تھا، وہ بہت اچھے انسان تھے۔ شروع میں میرا ان کے ساتھ گزارا بہت اچھا ہوتا رہا۔ آنٹی نجمہ مجھے پا کر بہت خوش تھی، انہوں نے پہلے دن ہی مجھے ڈھیروں نصیحتیں کر ڈالی۔ میں چپ چاپ ان کی نصیحتوں کو سنتی رہی، جن میں سر فہرست گھر کے تمام ذمہ داری اپنے کاندھوں پر لینا تھا۔ انہوں نے اپنی بیٹی کے حوالے سے بھی مجھے بہت سی ہدایتیں کی کہ میں ان کی ہر ہدایت پر دل و جان سے عمل کرنے والی تھی۔ مجھے بچپن سے یہی عادت تھی کہ جتنا کہا جائے اتنا کرو، جتنا کہا جائے اتنا بولو، اور میں یہی سب کرتی تھی۔ میں اپنے شوہر کو خوش کرنے کی کوشش نہ کرتی۔ آنٹی نجمہ نے جو مجھے ہدایت کی میں ان پر عمل کرتی رہی، مگر ان سب کے نتیجے میں میرا اپنا نقصان ہوتا گیا۔ مجھے معلوم ہی نہ تھا کہ مجھے شوہر کو بھی وقت دینا تھا۔ میں شوہر سے پلو بچا کر گھر کے کاموں میں لگی رہتی۔ آنٹی نجمہ نے بڑی چالاکی سے گیم کھیلا تھا، وہ مجھے کبھی بھی شوہر کے ساتھ وقت گزارنے نہ دیتی۔ جلال میری راہ تکتے رہ جاتے اور مجھے گھر کے کاموں میں مصروف رکھتی۔ وہ ان کی 2 بیٹیاں رخصت ہو کر اپنے گھروں کو جا چکی تھیں، مگر وہ بھی ہر دوسرے دن آتی تھیں۔ ان کا کام اور ان کے بچوں کا ڈھیروں کام مجھے ہی کرنا پڑتا۔ وہ اپنی ماں کی تعریفیں کرتی کہ آپ کیسی اچھی بہو لے کر آئی ہیں جو گھر کے کاموں سے سر ہی نہیں اٹھاتی، تو میں اپنی تعریف سن کر خوش ہو جاتی، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ میں گھاٹی کا سودا کر رہی تھی۔ میں سسرال میں اپنے قدم جمانا چاہتی تھی۔ آنٹی نجمہ میری خوب تعریفیں کرتی اور مجھ سے کام نکلواتی تو میں خوش ہو جاتی، مگر یہ سب کر کے میں نے اپنے شوہر کو بری طرح نظر انداز کر دیا تھا۔ میری نند سائمہ بہت ہی تیز ترار تھی، وہ سسرال میں میرے قدم جمتے دیکھ کر حسد و جلن کا شکار ہو گئی۔ اس نے اپنی ماں کو میرے خلاف بھڑکانے کی بے حد کوشش کی، مگر آنٹی مجھے بہت اچھی طرح جانتی تھی، میں تو اپنے حق میں صفائی بھی نہ دے سکتی تھی۔ میں چپ چاپ اسے اپنی ماں کو شکایتیں لگاتے دیکھتی۔ میری ساس مجھے سمجھاتی تو میں اس بات میں سر ہلا دیتی اور کوشش کرتی کہ دوبارہ اس کو مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو، مگر اس کو نہ جانے کیوں مجھ سے اتنی شکایت تھی۔ میں حیران تھی، مجھے ایسا لگتا تھا جیسے ممانی میرے سامنے آ کھڑی ہوئی ہوں۔ دونوں کی فطرت ایک جیسی تھی، ممانی بھی بلا وجہ ہی مجھ سے چڑھتی تھی، اور اب میری نند سائمہ کا بھی یہی حال تھا۔ میری شادی شدہ نندیں جب میری تعریف کرتی اور میرے ہاتھ کے بنے کھانے مزے لے لے کر کھاتی تو میری چھوٹی کوانی نند کو اعتراض ہو جاتا۔ اب بھلا گھر کا کام مجھے نہیں کرنا تھا تو کس کو کرنا تھا؟ میرے شوہر کئی دفعہ مجھے بلاتے کہ میرے پاس آ کر بیٹھو، اور جیسے ہی میں ان کے پاس جاتی تو میری ساس کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر مجھے واپس بلا لیتی۔ میں ان کی بات سے انکار نہیں کر سکتی تھی، فوراً ہی بھاگ دوڑ کر ان کی خدمت میں حاضر ہو جاتی۔ میں نے اپنے شوہر کو خود ہی اپنے آپ سے دور کر دیا تھا۔ میری شادی شدہ نندیں اور میری ساس تو میری تعریفیں کرتے نہ تھکتی، مگر اپنے شوہر کے منہ سے اپنی برائی سن کر میں حیران رہ گئی۔ ایک دن میں باورچی خانے سے کھانا بنا کر اپنی ساس کے لیے ان کے کمرے میں لے کر جا رہی تھی، تبھی مجھے اپنے شوہر کی آواز سنائی دی، ماں، یہ آپ کیسی عورت کو میری بیوی بنا کر لائی ہیں؟ نہ اسے کوئی عقل ہے اور نہ کوئی شعور۔ اپنے شوہر کے منہ سے اپنے لیے یہ الفاظ سن کر میں سن ہو کر رہ گئی۔ میں نے تو اپنے شوہر کے گھر میں بسنے کی پوری کوشش کی تھی اور اپنی ساس کو خوش کرنے کے لیے بھی بہت محنت کی تھی، مگر ان سب میں اپنے شوہر کو ہی بھول گئی تھی۔ وہ مجھ سے خوش نہ تھے، مجھے کم عقل اور نہ جانے کیا کیا کہہ رہے تھے۔ میری ساس ان کو بھی تسلی دیتی رہی، فکر نہ کر، کم عقل ہے مگر آہستہ آہستہ سب سیکھ جائے گی، میں سکھا دوں گی۔ اپنی ساس کی بات سن کر مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ مجھے تو لگا تھا کہ وہ میری تعریفیں کریں گی، مگر جو تعریف وہ میرے سامنے کرتی تھی وہ میرے شوہر کے سامنے کیوں نہیں کر رہی تھی، بلکہ میری ساس نے میرے شوہر کے سامنے مجھ میں ہزاروں عیب گنوا دی اور ساتھ ہی ساتھ ان کو تسلی بھی دی کہ وہ مجھے آہستہ آہستہ سب سکھا دیں گی۔ میں چپ چاپ آنسو بہاتی ہوئی باورچی خانے میں واپس لوٹ گئی۔ مجھے اپنی ساس کی سازش کا اندازہ ہو گیا تھا، ان کا مقصد بھی واضح ہو چکا تھا۔ وہ ایسی بہو لانا چاہتی تھی جو ان کے بیٹے کے دل پر راج نہ کر سکے، مگر مجھے ان کی سازشوں کا کیا علم تھا؟ مجھے کبھی کسی نے نہ سکھایا نہ بتایا، میں تو ہمیشہ دب کر چپ چاپ رہنے والی تھی، اور اب بھی یہاں پر یہی کرتی رہی تھی۔ میرا گھر بری طرح خطرے میں پڑ چکا تھا، میری ساس کا کوئی بھروسہ نہیں تھا، وہ مجھے گھر کے کاموں کے لیے وقف کر دیتی اور اپنے بیٹے کے لیے دوسری بہو لے آتی۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ میں اپنے شوہر کے قریب ہونے اور ان کی خدمت گزاری کرنے کی کوشش کرتی، مگر اب سب بیکار تھا، شاید میں ان کے دل سے ہی اتر گئی تھی۔ میری نند گھر میں فساد ڈال دیتی، وہ ہر وقت لڑنے کے بہانے ڈھونڈتی۔ اس کی تیز زبان کا مقابلہ میں کہاں کر سکتی تھی؟ میں اس کو جواب تو نہ دیتی، مگر اس کو سمجھانے کی کوشش کرتی کہ ایسا کچھ نہیں ہے جو تم سمجھ رہی ہو، مگر میری بات سن کر وہ اور بھڑک جاتی۔ اس کو شاید اتنی امید نہ تھی کہ میں اس کے سامنے کوئی بات کروں۔
वो यही चाहती थी कि मैं जैसे गूंगी बहू अपने शौहर और सास के सामने बनी हुई थी, वैसे ही उसके सामने भी बनकर रहूं और वो मुझे बुरी तरह जलील करती रहे। मेरी जिंदगी में कुछ भी ना बदला था, सिर्फ घर और मकीन ही बदले थे, मगर बाकी सब कुछ तो वैसा ही था। मैं वहां भी सारा दिन कामों में थकी रहती और मामू ममानी को खुश करने की कोशिश करती। यहाँ भी वही हाल था। मैं अपनी सास और नंदों को खुश करने की कोशिश करती। यहाँ भी कोई मुझसे खुश ना होता। मेरी नंद और सास मुझे बार बार जलील करके रख देती। वो मेरी झूठी सच्ची शिकायतें आपस में लगाती और फिर मेरे शौहर को भड़काने में अहम किरदार अदा करती थी। मैं हैरान थी कि ये सब क्या हो रहा था। वो प्यार मोहब्बत और खुलूस जो शादी के शुरू के दिनों में मेरी सास का था, वो कहाँ चला गया था। मेरे दिल में एक अजीब सा खला था, एक ऐसा खला जो वक्त के साथ मजीद बढ़ता जा रहा था। हर दिन के साथ मेरी परेशानियों में इजाफा हो रहा था। सास और नंद की तो खैर फिर भी कोई बात न थी, मगर मेरा शौहर भी मेरे खिलाफ हो गया था। मेरी नंद न जाने उसे क्या क्या शिकायतें लगाती रहती और मेरी सास बिल्कुल भी मेरी तरफदारी न करती। मेरी सास एक मुनाफिक औरत थी जो मेरे मुंह पर तो अच्छी बनी रहती, मगर मेरी गैर मौजूदगी में मेरी नंद से मेरी बुराइयां करती और मेरे शौहर को भी भड़काती। मैं उन सब की साजिशों का शिकार होकर रह गई थी। मैं किस तरह अपने आप को बचा पाती, मुझे कुछ समझ ना आता। मैंने अपने दिल में ही सारी बातें छुपा रखी थी। मैंने अपने शौहर को भी कभी सास नंदू की साजिशों के बारे में कुछ न बताया। वैसे भी उन्हें बताने का कोई फायदा न था। वो कौन सा मेरा साथ देते थे या साथ देने का इरादा भी रखते थे। मैं चुपचाप सब सह रही थी, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरे वजूद की कोई अहमियत नहीं है। मेरी सास की तबीयत अचानक खराब हुई और उन्हें कुदरत ने मौका ना दिया। वो खामोशी से चल बसी थी। उनकी मौत पर मैं बेहद दुखी थी। उनका रवैया मेरे साथ जैसा भी हो, मैंने हमेशा उनमें ममता खोजना चाही थी। माँ के बाद मैंने उन्हीं को अपनी माँ समझा था। ये और बात थी कि उन्होंने कभी मुझे बेटी न समझा, मगर उन्होंने मुझे शादी के शुरू दिनों में जो प्यार दिया था, वही मेरी जिंदगी का सबसे हसीन तरीन वक्त था, क्योंकि मुझे उनके अलावा कभी किसी ने जिंदगी में उतना प्यार ना दिया। लिहाजा मैं अपनी सास के जनाजे पर फूट फूट कर रो रही थी। मेरे शौहर और नंदे भी हमसे निढाल थी। सास की अचानक मौत पर हम सभी दुखी थे, मगर मुश्किल वक्त गुजर गया था। घर के काम तो पहले भी मेरी जिम्मेदारी थे। शादीशुदा नंदे मुझे हिदायतें देकर अपने घरों को चली और एक कंवारी नंद घर में रह गई। मेरी शादीशुदा नंदों ने मेरे शौहर को काफी नसीहत की थी कि अम्मा का 40वां होते ही सायमा की भी शादी करके उसको उसके घर का कर देना, वरना हमें उसकी फिक्र लगी रहेगी। सास के मरते ही उनकी जगह मेरी नंद ने संभाली थी। मेरी नंद को तो पहले ही मुझसे बैर था, अब उसे आज़ादी मिल गई थी। उसे समझाने वाला कोई न रहा था। सास फिर भी उसको किसी तरह नरम कर लिया करती, मगर अब तो वो दंदनाती हुई पूरे घर में फिरती। मैं हर मुमकिन कोशिश करती कि मैं उसे खुश रख सकूं, मगर वो किसी भी हालत में खुश न होती। मेरी नंद ने मुझे तंग करने और परेशान करने में कोई कमी न रखी थी। ज्यादा परेशानी की बात यह थी कि मेरा शौहर मेरे साथ न खड़ा था। वो उसकी छोटी छोटी बातों पर कान धरा करता और मुझ पर गुस्सा करता और मुझे इतना जलील कर देता, जबकि नंद मुस्कुराती रहती। जब अपने शौहर से जलील होकर बावर्ची खाने में जाती तो मेरी नंद भी मुझे बातें सुनाना शुरू कर देती। अम्मा ने तुम्हें बहुत गलत चुना, तुम इस घर की बहू बनने के लायक ही ना थी, मेरी नंद मुझे कहती। तो मैं चुपचाप आंसू बहाती रहती। मैं क्या बताती कि उसकी माँ ने मेरा रिश्ता लेने के लिए मेरे मामू के घर की दहलीज पकड़ ली थी और कई सालों तक इंतजार किया था। उसके बाद मैं बहू बनकर इस घर में आई थी, मगर मेरी कदर और अहमियत किसी ने न की थी। मैं अपने शौहर को खुश करने की कोशिश करती, मगर न जाने उनको क्या हो गया था कि वो मेरी किसी बात का एतबार ही न करते। मेरी नंद ने उनको इतना भड़का दिया था कि अब उनकी नज़र में मेरी कोई अहमियत न रही थी। मैंने बहुत कोशिश की कि मेरे शौहर को मुझ पर हाथ उठाने का मौका ना मिले, मगर मैं नाकाम हो गई और मेरी नंद अपनी साजिशों में कामयाब हो गई। मेरे शौहर ने मुझ पर हाथ उठाना शुरू कर दिया। मेरी नंद मेरे शौहर के दफ्तर से आते ही झूठी सच्ची शिकायतें लगाकर पेश करती और वो मुझ पर हाथ उठाते और मैं उनकी मिन्नतें करती रह जाती। वो मानी का रवैया मेरे साथ जितना मर्जी बुरा था, मगर उन्होंने आज तक कभी मुझ पर हाथ ना उठाया था। मामू ने खामोशी इख्तियार कर रखी थी। उन्होंने तो कभी मुझे बुरा भला भी न कहा था, पर उनका कसूर इतना था कि वो हर मामले में मुमानी का साथ दिया करते और मेरे लिए शफकत न करते, मगर उन दोनों में से किसी ने भी कभी मुझ पर हाथ न उठाया था। मैं अपने शौहर के हाथों पिटती तो मुझे बहुत रोना आता, मगर मेरे बस में कुछ न था। मेरा दिल चाहता कि मैं इस घर से भाग जाऊं, लेकिन मैं भाग कर कहाँ जाती। मैं बेसहारा थी, मेरे पास किसी का आसरा न था। मैं बड़े दिनों के बाद मामू से मिलने गई थी। मैं चाहती थी कि मैं एक बार उनसे बात कर लूं। मैं अपने शौहर की रोज बरोज मार खाकर तंग आ गई थी।
میں جانتی تھی کہ ماموں مجھے زیادہ سہارا نہیں دے سکتے. انہوں نے بڑی مشکلوں سے ہی ہم سب کو رخصت کیا تھا. اب جب کہ تمام بیٹیوں کو رخصت کر کے خود فارغ ہوئے تھے اور بیٹی کی بہو لانے کا سوچ رہے تھے، ایسے میں ان کے اوپر دوبارہ بوجھ بن کر بیٹھ جاتی تو یہ انہیں کسی طور گوارا نہ ہوتا. گوارا تو مجھے خود بھی نہ تھا، مگر میں صرف یہ چاہتی تھی کہ وہ ایک بار میرے شوہر سے بات کر لیں. ہو سکتا تھا کہ اسے احساس ہو کہ میرے آگے پیچھے بھی کوئی ہے تو وہ مجھ پر سختی ذرا کم کر دے. میں نے ماموں سے بات کی تو ممانی فوراً ہی پاس آ کر بیٹھ گئی. یہ تم اپنے ماموں کو کیا بھڑکا رہی ہو؟ وہ تمہارے شوہر سے جا کر لڑائی کریں اور خود برے بن جائے. ان کی بات سن کر میں حیران تھی. میرا ایسا بالکل مطلب نہیں تھا. میں تو صرف یہ چاہتی تھی کہ ماموں ان کو ایک دفعہ سمجھا دیں کہ وہ مجھ پر ہاتھ نہ اٹھایا کریں. وہ بھی اس کو ہاتھ اٹھانے سے روکنا ہے تو تمہیں اپنے کرتوت صحیح کرنے پڑیں گے، نہ کہ تمہارے ماموں اس کو جا کر دھمکیاں لگائیں. ان کا جا کر بات کرنا بالکل نہیں بنتا. ممانی کی بات کافی حد تک درست تھی. ماموں کی بات کرنے سے وہ مزید غصہ ہو سکتا تھا اور پھر مجھے ہی پٹنا پڑتا. مگر یہ بات بھی تھی کہ میں اپنے کرتوت کیسے ٹھیک کر لیتی. مجھے نہیں لگتا تھا کہ میں کچھ غلط کر رہی تھی. میں وہی کرتی جو میری نند مجھے بتاتی. کھانا بھی اس کی مرضی سے پک رہا تھا. میری حیثیت صرف ایک ملازمہ کی سی تھی. وہ جو کام مجھے کہتی میں چپ چاپ کر دیتی. اس کے حکم سے انکار کرنے کی میری جرت نہ تھی. مگر وہ پھر بھی چھوٹی چھوٹی شکایتیں اپنے بھائی سے لگاتی تو وہ مجھ پر چڑھ دوڑتا. اس کے بھائی کو بھی چاہیے تھا کہ اپنے کان اور آنکھیں کھلی رکھے اور خود سے اندازے لگائے کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط. مگر وہ تو بہن کے اشاروں پر ناچتا تھا. تمہارے شوہر کا تمہارے ساتھ سلوک کیسا ہے؟ پڑوس کی ایک عورت جو اکثر چیزیں مانگنے آتی رہتی تھی آج کچھ چینی لینے آئی تو مجھ سے باتیں کرنے کھڑی ہو گئی. میں بھی اس سے بات کرنے لگی کیونکہ گھر میں میری نند تو مجھ سے بات کرتی ہی نہیں تھی. میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں کسی کو اپنے دل کا حال سناؤں. وہ عورت ہمدردی سے میری طرف دیکھ رہی تھی اور میں چاہ رہی تھی کہ کسی سے بات کر کے دل کا غم ہلکا کر لوں. وہ میری ساس کی عمر کی تھی اور شاید ان کی سہیلی بھی رہ چکی تھی. تمہارے شوہر کا رویہ کیسا ہے؟ اس نے سرگوشی میں پوچھا. میں اسے بتانا چاہتی تھی کہ ان کا رویہ میرے ساتھ کتنا برا ہے، مگر اسے بتانے کا کوئی فائدہ نہیں تھا. میں جانتی تھی کہ اگر میری نند کے کانوں میں کوئی بات پڑ گئی یا یہ عورت ہی جا کر نند کو کچھ بتا دیتی تو میرے لیے اور زیادہ مشکلات کھڑی ہو جاتی. ان کا رویہ میرے ساتھ ٹھیک ہے، میں نے ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا. وہ عورت مجھے غور سے دیکھنے لگی. تمہاری حالت دیکھ کر تو نہیں لگتا کہ تم اپنے شوہر کے ساتھ خوش ہو. وہ بولی تو نند فوراً پاس آ کر کھڑی ہوئی. خالہ آپ جا کر اپنے گھر کے حالات دیکھیں، ہمارے گھر میں دلچسپی نہ لیں. میری نند تنک کر بولی. بہو خوش ہو تو اس کے وجود سے پتہ لگتا ہے. اپنی بھابھی کو دیکھ لو کیسی مرجھائی ہوئی پھرتی ہے. یہ سن کر میری نند غصے میں آگ بگولا ہو گئی اور دونوں کے درمیان تلخ کلامی شروع ہو گئی. میں وہاں سے چپ چاپ کھسک لی کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ اس جھگڑے کی ذمہ داری میرے سر آئے گی. اس عورت کے جاتے ہی میری نند میرے سر پر آ سوار ہوئی. تم محلے کی عورتوں کے سامنے بھی بھائی کی برائیاں کرتی اور خود کو معصوم اور دکھی ظاہر کرتی ہو. میری نند مجھ پر چیخ چلا رہی تھی. میں صفائی دینے کی کوشش کرتی رہی مگر اس نے میری کوئی بات نہیں سنی. نند نے تو بات بڑھانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. وہ مجھ پر طنزیہ ہنسی ہنستی ہوئی بولی. یہ تمہارے کرتوتوں کی سزا ہے. تمہیں عقل نہیں ہے اسی لیے مار کھاتی ہو. میں دل برداشتہ ہو کر چپ چاپ اپنے بستر پر لیٹ گئی کیونکہ مجھے پتا تھا کہ کوئی بھی میری بات نہیں سنے گا. میری نند کی سازشوں اور جھوٹ کی وجہ سے میرا دل مزید بوجھل ہو چکا تھا. مگر اس گھر میں رہنے کے علاوہ میرے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا. میرا کوئی قصور نہیں تھا. میرا شوہر تو پہلے ہی یہ نہیں چاہتا تھا کہ میں محلے میں کسی کے گھر جاؤں یا کسی سے بات کروں. اگر کبھی کوئی عورت گھر آتی بھی تو اسے میری نند ہی ڈیل کرتی تھی. لیکن آج میں نے ذرا سی بات کہہ دی اور جانے کیا گناہ کر بیٹھی. شام کو جب میرا شوہر دفتر سے آیا تو میری نند فوراً سے لے کر بیٹھ گئی. وہ دن بھر کی کہانیاں اور محلے کی باتیں بیان کر رہی تھی اور اس عورت کے بارے میں 2 باتیں 4 لگا کر سنانے لگی. میں کمرے میں بیٹھی یہ سب سن رہی تھی اور دل میں پریشان تھی کہ اب نہ جانے میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا. میرا شوہر غصے میں بھڑک رہا تھا. وہ غصے سے بھرا کمرے میں آیا تو اس کی آنکھوں میں غصے کی چنگاریاں صاف دکھ رہی تھیں. اچھا تو اب تو محلے کی عورتوں میں ہماری بدنامی کرے گی، ہماری شکایتیں لگائے گی. اگر تیرا دل چاہتا ہے تو پولیس کو بلا لے، مجھے گرفتار کروا دے تاکہ میں پھانسی پر چڑھ جاؤں اور تجھے آزادی مل جائے. وہ غصے میں پاگل ہو رہا تھا اور طنز کے تیر برسا رہا تھا. میں نے وضاحت کرنے کی کوشش کی کہ ایسا کچھ نہیں ہے، میں نے کوئی شکایت نہیں کی. وہ خود مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ کیا میں اپنے شوہر کے ساتھ خوش ہوں یا نہیں، اور میں نے یہی کہا کہ میں خوش ہوں. لیکن میرے شوہر نے میری بات کو سنی انسنی کر دیا. اس نے میرے بالوں سے پکڑ کر مجھے جھنجھوڑا اور چیخ کر بولا. جھوٹ بولتی ہے تو،
میری بہن جھوٹ نہیں بولتی، تو ہی جھوٹی ہے۔ تیرے ماموں ممانی نے تجھے یہی تربیت دی تھی۔ وہ مجھے بدترین الفاظ سے نوازتا رہا اور پھر مارنا شروع کر دیا۔ میں اس کی منتیں کرتی رہی، روکتی رہی، لیکن اس کے دل میں ذرا برابر بھی رحم نہ آیا۔ اس نے مجھے بے دردی سے مارا اور جب تھک گیا تو آخری ٹھوکر مار کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ مجھے معلوم تھا کہ اب وہ پلٹ کر واپس نہیں آئے گا اور کہیں باہر ہی سو جائے گا۔ میرا وجود اس کے لیے ہمیشہ ناقابل برداشت رہا تھا۔ وہ کمرے میں کم ہی وقت گزارتا تھا اور مجھ سے سامنا کرنے سے ویسے ہی کتراتا تھا۔ میرے پاس آنسو بہانے کے سوا اور چارہ ہی کیا تھا۔ میری بے بسی عروج پر تھی۔ میں چاہتی تھی کہ میں اس گھر کو چھوڑ کر چلی جاؤں جہاں مجھے ذلت و رسوائی کے سوا کچھ نہ ملا تھا۔ میرا شوہر اب مجھ پر اتنا غصہ کرتا کہ مجھے لگتا کہ کسی دن وہ مجھے جان سے ہی مار ڈالے گا۔ اگر اس نے مجھے جان سے مار دیا تو میرے پیچھے آنے والا یا اسے اس کے جرم کی سزا دلوانے والا کوئی نہ تھا۔ اسی لیے تو وہ شیر بنا مجھ پر ظلم کر رہا تھا۔ میں لاوارث اور بے آسرا تھی۔ ماموں نے تو میرا ہاتھ تک نہ پکڑا تھا۔ وہ میری سرپرستی لینے کو تیار نہ تھے۔ انہوں نے ویسے ہی مجھ سے بڑی مشکلوں سے جان چھڑوائی تھی، تو دوبارہ مجھے اپنے در پر کیسے بٹھاتے؟ میرا وجود سب کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ رو رو کر میری آنکھیں دب گئی تھیں، لیکن میرے آنسو خشک ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ میں آج اتنا روئی کہ زندگی میں کبھی نہ روئی تھی۔ میرا دل بے حد دکھا تھا۔ مجھے بلا وجہ ہی سزا کا حقدار ٹھہرایا گیا تھا، جبکہ میری غلطی بھی کوئی نہ تھی۔ میری نند اور شوہر کو اللہ ہی پوچھے گا۔ میں بے بسی سے کروٹ پر کروٹ بدل رہی تھی۔ نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں مزید ذلت نہ سہوں گی اور صبح اس گھر کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی، بے شک مجھے کسی دارالامان میں ہی پناہ مل جائے۔ میں نے سن رکھا تھا کہ بہت سے ادارے ایسے ہیں جہاں خواتین کو سہارا دیا جاتا ہے، وہاں کم از کم مجھے مار تو نہ سہنی پڑے گی۔ میں نوکروں کی طرح یہاں بھی کام کرتی ہوں تو وہاں بھی کر لوں گی۔ مجھے سکون کی زندگی چاہیے تھی۔ میں یہ بے قدری کی زندگی گزار گزار کر بالکل تھک گئی تھی۔ میں رات کو بھوکی سوئی تھی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو مجھے شدید بھوک لگ رہی تھی، مگر باورچی خانے میں جانے کی میری ہمت نہ تھی۔ میں نے اٹھ کر اپنے 2-4 کپڑے ایک تھیلے میں ڈالے اور چپکے سے کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش کی۔ میں نے سوچا کہ اگر نند کے لیے ناشتہ نہ بنایا تو وہ جلدی جاگ جائے گی اور گھر سے باہر جانے کا پتہ چل جائے گا۔ اگر انہیں معلوم ہو جاتا تو وہ مجھے جانے نہ دیتے۔ میں نے دروازے کی طرف جانا چاہا اور جیسے ہی کنڈی کھولی تو پیچھے سے مجھے میری نند کی آواز سنائی دی۔ کیا کر رہی ہو؟ تم کہاں جا رہی ہو؟ میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ حیرت سے مجھے اور میرے ہاتھ میں پکڑے ہوئے تھیلے کو دیکھ رہی تھی۔ تم کیا اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ رہی ہو اور ہمارے گھر سے کیا کچھ چرا کر لے جا رہی ہو؟ وہ تیز تیز قدموں سے میری طرف بڑھی اور فوراً میرا تھیلا چھین کر کھول دیا۔ میرے سارے کپڑے اور سامان زمین پر بکھر گئے۔ تھیلے میں صرف میرے کپڑے اور 2-3 چیزیں تھیں، اس کے علاوہ کچھ بھی نہ تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ تم کہاں جا رہی ہو؟ اس کی حیرت ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ میں اسے کیا بتاتی؟ میں چپ چاپ کھڑی رہی۔ اس نے فوراً شور مچا کر اپنے بھائی کو بلا لیا۔ نہ جانے یہ اپنے کس عاشق کے لیے گھر چھوڑ کر بھاگ رہی ہے۔ وہ دروازے کے باہر کھڑا تھا، مجھے دیکھ کر بھاگ گیا۔ میں نے حیرت سے اپنی نند کو دیکھا تھا۔ وہ میرے منہ پر ہی جھوٹ بول کر مجھ پر اتنا گھٹیا الزام لگا رہی تھی۔ کیا بکواس کر رہی ہے تو؟ میں زور سے چیخی تھی۔ میرے چیخنے پر میرے شوہر اور نند دونوں نے حیرت سے مجھے دیکھا۔ انہیں مجھ سے اس رد عمل کی امید نہ تھی۔ انہوں نے تو مجھے بکری سمجھ رکھا تھا، مگر اب حد پار ہو گئی تھی۔ تم مجھ پر الزام نہیں لگا سکتی۔ میں کسی مرد کی خاطر گھر سے نہیں بھاگ رہی۔ اگر مجھے کسی مرد کے ساتھ ہی بھاگنا ہوتا تو بہت پہلے بھاگ جاتی۔ یوں ظلم کی چکی میں روز روز نہ پستی۔ میں زندگی میں پہلی بار اپنے حق کے لیے بولی تھی۔ میرا دل بری طرح گھبرا رہا تھا اور ڈر کے مارے جسم لرز رہا تھا، مگر میں نے پھر بھی ہمت قائم رکھی۔ میری بات سن کر میرا شوہر ایک پل کے لیے ساکت ہو گیا، لیکن پھر اس کے چہرے پر ایسی غضبناکی آئی کہ میرا دل دہل گیا۔ وہ میری کلائی کو مضبوطی سے پکڑ کر چیخا، اب میں تمہیں وہ سبق سکھاؤں گا جو تم زندگی بھر یاد رکھو گی۔ شاید یہ حوصلہ تمہارے عاشق نے ہی تمہیں دیا ہے۔ میرے دل پر یہ الفاظ چھریوں کی طرح لگ رہے تھے۔ میں بے بسی سے اپنی صفائی دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں نے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ میں تو صرف یہاں سے جانا چاہتی تھی تاکہ اپنی زندگی عزت کے ساتھ گزار سکوں، لیکن میرے شوہر اور نند کو میری بات سمجھنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ وہ اپنی ہی دنیا میں گم تھے جہاں صرف میں غلط تھی تاکہ اپنی زندگی عزت سے گزار سکوں۔ تم اس گھر سے تب جاؤ گی جب میں چاہوں گا۔ جب تک میں تمہیں اجازت نہ دوں تم کہیں نہیں جا سکتی۔ اب میں آپ کی اجازت کا انتظار نہیں کروں گی۔ میں انسان ہوں، کوئی غلام نہیں۔ چھوڑے مجھے یہاں رہنے کی ضرورت نہیں ہے جہاں میری عزت اور خودداری کا کوئی مقام نہیں۔ میری بات سن کر وہ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے۔ میں تمہیں ایسی جگہ پہنچاتا ہوں جہاں تمہیں کسی اور کے سہارے کی ضرورت ہی نہ پڑے گی۔ اس نے مجھے گھسیٹتے ہوئے باورچی خانے کی طرف لے جانا شروع کر دیا۔ میں نے اپنی پوری طاقت سے خود کو چھڑوانے کی کوشش کی، لیکن اس کی گرفت بہت سخت تھی۔
میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرنے والا ہے۔ باورچی خانے میں پہنچ کر اس نے چولہے کو آن کیا۔ تیرا ناپاک وجود میں جلا دوں گا، تجھے سکون چاہیے تو لے، میں تجھے ہمیشہ کے لیے سکون دے دیتا ہوں، اب تیری زبان ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ میں خوف سے کانپنے لگی اور روتے ہوئے منتیں کرنے لگی، خدا کے لیے ایسا نہ کرے، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، میں صرف اپنی عزت کے لیے یہ گھر چھوڑنا چاہتی ہوں۔ لیکن اس کے دل میں رحم کا ایک بھی قطرہ نہیں تھا۔ وہ چولہے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، یہی تیرا انجام ہونا چاہیے، ایسی عورت کو جینے کا کوئی حق نہیں جو اپنے شوہر اور خاندان کی عزت خراب کرے۔ اسی دوران میری نند بھی باورچی خانے میں آ گئی اور تماشائی بن کر سب دیکھنے لگی۔ وہ ایک لفظ بھی نہ بولی، بلکہ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی خوشی تھی، جیسے وہ اس ظلم کا مزہ لے رہی ہو۔ اگر تم مجھے زندہ جلانا چاہتے ہو تو جلا دو، لیکن یاد رکھو اللہ سب دیکھ رہا ہے، وہ ظلم کا حساب ضرور لے گا۔ میری بات سن کر وہ لمحہ بھر کے لیے رکا، لیکن پھر اس کے غصے میں مزید اضافہ ہو گیا۔ اس نے مٹی کا تیل اٹھا کر بوتل کھولی اور مجھے چولہے کے قریب دھکیل کر بوتل میری جانب پھینک دی۔ میں نے خوف کے مارے آنکھیں بند کر لی۔ اگلے ہی لمحے نند کی دردناک چیخ کی آواز سنائی دی تو میں نے آنکھیں کھولی۔ نہ جانے کیسے آگ کا ایک بڑا شعلہ میرے بجائے نند پر جا گرا تھا۔ اس کا جسم ایک لمحے میں شعلوں سے گھرا ہوا تھا اور وہ تڑپتے ہوئے زمین پر گر گئی۔ میں نے یہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تو میرے جسم میں لرزہ آ گیا۔ میں چیختی ہوئی زمین پر گری، اپنی نند کے جلتے ہوئے جسم کو بچانے کی کوشش کرنے لگی۔ میرے شوہر فوراً آگ بجھانے کے لیے پانی کی بالٹی بھرنے بھاگے۔ میں بھاگ کر اپنے کمرے سے کمبل اٹھا لائی اور میں نے اپنے شوہر کی بالٹی بھر کر لانے سے پہلے ہی اپنی نند کو کمبل میں لپیٹ دیا۔ اس کی آگ کچھ منٹوں میں ہی بجھ گئی۔ ایمبولینس کو بلاؤ، ایمبولینس کو بلاؤ، میں نے اپنے شوہر کو کہا تو وہ گھبراتے ہوئے باہر نکلا، پھر ایمبولینس کو فون کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں ایمبولینس آ گئی اور میری نند کو اسپتال لے جایا گیا۔ میرا شوہر بھی ساتھ چلا گیا، جبکہ میں گھر میں اکیلی رہ گئی۔ میرے شوہر کو پولیس پکڑ کر لے گئی۔ میرے شوہر نے مجھے فون پر اطلاع دی اور میری منتیں کرنے لگا کہ میں نند کے پاس چلی آؤں کیونکہ اس کی حالت بہت تشویشناک تھی۔ میں فوراً ہسپتال پہنچی۔ میری نند کی حالت بہت خراب تھی، اس کے جسم پر جگہ جگہ زخموں کے نشان تھے اور وہ بے ہوش تھی۔ اس کی حالت بگڑ رہی تھی، وہ مسلسل تکلیف میں تھی۔ میں اس کی تکلیف کم کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اسے کچھ گھنٹوں میں ہوش آ گیا تھا۔ وہ بار بار روتے ہوئے مجھ سے معافی مانگ رہی تھی، اس کے آنسو رکنے کا نام نہ لے رہے تھے، جبکہ میں اسے نہ رونے کی تلقین کر رہی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اس کے آنسو اسے مزید تکلیف میں مبتلا کر رہے تھے۔ تم حوصلہ کرو، میں نے یہ کبھی بھی تمہارے لیے نہیں چاہا تھا۔ اگر تمہارا بھائی اتنے غصے میں نہ آتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا۔ میں نے افسوس سے کہا تھا، یہ سب میری ہی غلطی ہے، میں خود ہی اپنی اس حالت کی ذمہ دار ہوں۔ میں نے ہمیشہ اسے بھڑکایا تھا اور اس کے غصے کو ہوا دی تھی۔ میں تمہارے بارے میں غلط باتیں کر کے اس کا دل توڑتی رہی اور اس کو تم سے دور کرنے کی کوشش کرتی رہی۔ میری وجہ سے ہی یہ سب کچھ ہوا۔ نہ میں اس دن بھائی کو بھڑکاتی، نہ وہ اتنے غصے میں آتا کہ تمہیں جلانے کے لیے باورچی خانے میں لے جاتا۔ وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر رہی تھی۔ اس کی تکلیف دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہو رہا تھا اور میں خود کو اس میں شریک محسوس کر رہی تھی۔ میرے دل میں گہرا دکھ تھا۔ ہسپتال والوں نے خود ہی فون کر کے پولیس کو بلا دیا تھا، کیونکہ یہ پولیس کیس تھا۔ شوہر نے پولیس کو بیان دیا کہ اس نے اپنی بیوی کو جلانے کی کوشش کی تھی، مگر غلطی سے اس کی بہن جل گئی۔ پولیس سمیت سبھی میرے شوہر اور نند کا عبرتناک انجام دیکھ چکے تھے۔ میری نند کی حالت بے حد خراب تھی، مجھ سے اس کو اس حالت میں دیکھا نہ جاتا۔ اس کا جتنا روگ تھا، اب وہ ہسپتال میں لاغر اور بے بس پڑی میری محتاج تھی۔ وہ بار بار مجھ سے معافی کی طلبگار ہوتی، جبکہ میں نے اسے معاف کر دیا تھا۔ اس کو اتنی کڑی سزا ملی تھی کہ میں مزید اس کے لیے اپنے دل میں نفرت کیا رکھتی۔ میں نے مکافات عمل اپنے سامنے ہی دیکھ لیا تھا۔ دنیا والوں نے تو ہمیشہ مجھے اکیلا چھوڑے رکھا، مگر میرے رب نے مجھے اکیلا نہ چھوڑا تھا۔ میرے شوہر کا یہ عمل ہمارے پورے خاندان کی زندگی بدل گیا۔ سب نے اپنی غلطیوں کا خمیازہ بھگت دیا۔ جو دوسروں کے لیے گھڑا کھودتا ہے، آخر کار خود اس میں جا کرتا ہے۔ میں نے اپنی نند کی خدمت کی اور اس کے ساتھ ہسپتال میں رہی۔ کئی مہینے گزر گئے، اس کا علاج جاری رہا۔ جب اسے ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا تو میں اسے گھر لے آئی۔ اس نے اپنے بھائی کی سزا معاف کر دی تھی۔ میرا شوہر جیل سے گھر آیا تو وہ بھی حد شرمندہ تھا۔ وہ بھی مجھ سے معافی کا طلبگار تھا، مگر میرا دل اس کو معاف کرنے کو نہ مانتا تھا۔ اگر اس دن اپنی بہن کے بجائے مجھے جلا دیتا تو شاید اس کو اتنا افسوس نہ ہوتا جتنا اس کو اپنی بہن کے جلنے کا افسوس ہوا تھا، اور نہ ہی میری نند کو کوئی فرق پڑتا۔ میں اپنی نند کو تو معاف کر سکتی تھی، مگر اپنے شوہر کو معاف نہ کر سکتی تھی۔ وہ میرا شوہر تھا، اسے میرا خیال کرنا چاہیے تھا، اسے میری ڈھال بن کے رہنا چاہیے تھا۔ اس نے نہ اپنی ماں کی زندگی میں میرا ساتھ دیا
और ना ही माँ के मरने के बाद एक दिन भी वो मेरे साथ रहा। उसने तो मुझे बीवी वाले कोई हुकूक भी नहीं दिए थे। मेरी हैसियत घर में मुलाजिमत से भी बदतर थी। रोज बरोज देखता था कि मैं उसकी खिदमत गुजारी में कोई कमी ना आने देती थी, फिर भी वो मारपीट से काम लेता। उसने मुझ पर कितने जुल्म ढाए थे। उसके बाद मेरी जिंदगी का खात्मा करने चला था। अपने अंजाम का वो खुद ही जिम्मेदार था। वो अपनी सजा भुगत चुका था, मगर फिर भी मैं उसकी गलती माफ करने को तैयार न थी। मैं अब यहाँ मजीद नहीं रह सकती। जब तक तुम सेहतयाब नहीं थी मैं तुम्हारे साथ थी। अब तुम सेहतयाब हो और अपने भाई का ख्याल बेहतर तरीके से रख सकती हो। मैंने अपना फैसला सुनाया तो मेरी नंद की आंखों में आंसू आ गए। इसका मतलब है आपने हमें माफ नहीं किया भाभी। मैं तुम्हें माफ कर चुकी हूँ साइमा, लेकिन मैं यहाँ एक पल नहीं रह सकती। मैं तुम्हारे भाई के साथ गुजारा नहीं कर सकती। मैंने अपने आप को मजबूत करते हुए कहा। मुझे बहुत गुस्सा था। जिंदगी में हमेशा सबको खुश करने की कोशिश की थी, मगर फिर भी कोई मुझसे खुश न हुआ था। अब तक मैं इतनी मजबूत हो चुकी थी कि मुझे अपने आप को खुश करने की जरूरत थी। मैं ये चाहती थी कि मैं सबसे अलग होकर जिंदगी गुजारूं, और इसके लिए दारुल अमान बेहतरीन जगह थी। मेरा शौहर मेरे पैरों में बैठ गया था, मगर मैंने नफी में सर हिला दिया। इस सब का अब कोई फायदा नहीं। आप ऐसा ना करें, मैं यहाँ नहीं रुकूंगी। अगर आपको वाकई एहसास है कि आपने मेरे साथ गलत किया तो मेरे फैसले का साथ दें और मुझे किसी दारुल अमान में छोड़ आए। मैंने अटल लहजे में कहा तो मेरे शौहर ने इस बात में सर हिला दिया। ठीक है, तुम जहाँ कहोगी मैं तुम्हें वहां छोड़ आऊंगा, मगर हो सके तो मुझे माफ कर देना। वो मुझसे माफी मांगता मुझे दारुल अमान छोड़ आया। दारुल अमान में बाकी मुसीबत ज़दा औरतों के साथ जल्द ही मेरा दिल लग गया। यहाँ मेरी बहुत सी सहेलियां बन गई थी जिनके साथ मैं अपने दिल का हाल बांट सकती थी। यहाँ पर कोई मुझसे बात करने वाला था। बेशक मेरे सगे रिश्तेदार मौजूद न थे, मगर यहाँ कदर करने वाले लोग थे। मैं अपनी जिंदगी में बहुत सुकून महसूस कर रही थी। मुझे बहुत पहले ही ये फैसला कर लेना चाहिए था। मैं अपने यहाँ आने के फैसले पर खुश और मुतमईन होकर जिंदगी गुजारने लगी। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।